كسور قبا يا فديتون يا مديتون قاتل بويس بس ما دي وين قاتل بويس ما اذكر ما ادري تاكسور قامت قامت كيس دليل كيس انا مورك زوي انا مورك بوي يو شن هايت سوايس كي يو شن هايت سوايس انا مورك ما بوي انا مورك ما بوي كلو مور بوي يو مور باش تمالو 16 سال کے ایک نوجوان کی جو ہے ڈیڈ باڈی پائی گئی ہے کنزر کے ایریا سے جو کہ ایک یتیم ٹرسٹ میں پڑھتا تھا جو کہ اپنی تعلیم وہاں سے لیتا تھا اس کے بعد جو ہے فیملی وہاں پہ پہنچی اور ان کی لاش جو ہے بڑی ہی بے رخی سے جو ہے وہ ملی ہے فیملی ابھی پروٹیسٹ کر رہی ہے پریس کالونی سری نگر میں اس وقت میں موجود ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حالات اور واقعات اس وقت کیا بنے ہوئے ہیں اور ان کا نام جو ہے شاکر تھا جن کی عمر 16 سال تھی تو کیا شنا مشنا رخسانہ کیا ہوا تھا کیا زانے بچا یہاں فون بوے روی ونان بہن فون بہ کر ساد ٹھٹ ونان بوے روی بوچھنا اتھی آو بہت ونان سہ کت گو ونان سہ نبر کن گندا سہ نبر کن گندا سہ ہسا گو سہ تم ون بچن بہ گا یور کمپوٹر ولس نش گھو بہ ونان بہ ون کمپوٹر ولس نش گھو بہ سہ ترمت کمپوٹر ولس نش تور آمت واپس کہین تین آمت کمپوٹر ولس نش آمت واپس کہین تین بہت سوچان اگر یہ کمپوٹر ولس نش لگا دہ منٹ گسا مگر یہ کت کن ووت کنزر یہ کت کن ووت تور وت پتہ کہین تین امس گئی دم وری ات چلان مگر یہ اس نیران تم یہ اس غیر ذمہ دار بچہ کہین تین یہ علی نیران اس کن جائے یہ اس تلان سر ست یہ اس تلان بچہ ٹرسٹک ست اتھی اس نیران کن جائے اگر امس کن جائے امے ٹرسٹ ولس سوزان مگر یہ اس تلان بچہ اخ ست یہ اس نیران کن زنی کہین تہ یہ گرہ یہ اس گھر تہ ونان بہ تلا ست امس ونان ببلا یہ نا اور یور اسک نیران اس ہسا بدل جائے اور یور ازن نیران کہین تین یہ ونان ممی یہ ونان بینہ ممی یہ سارے ونان گائے بہت کن زن نیران کہین تین بہت ٹرسٹ والن ون مطلب ام ونان اس ہسا ٹھانڈا دون ترے درائے بہت فون کر تھی کھیل تمہیں پہ ٹھانڈا ام ونان اس ٹھانڈا اس ٹور گاڑی ٹھانڈا اس پانچ گاڑی ٹھانڈا ام ونان اس ٹھانڈا دون بس بہت کر دہ منٹ بعد فون پانچ منٹ بعد فون لوگ ونان میون بوے لوگ ونان میون بوے بہت مگر گرکین تہ ونان کہین تین اس مونڈ موج بہت دپان اگر بہ ماج ون مے مر موج اتھ ستھن بہت تمہن بت وت دان دون بس بہت بیے کر فون بہت تمہن ونان لوگ ونان میون بوے ام ونان نا اس کنزر پارکہ مز لاسٹ نیب اس گھو صبح صبح بہت راتچ راتا کڑا بہت صبح کر بی فون بہت ونان صبح امن دپان لوگ نا ونان وت کنزر پارکہ مز کیا ونان وت کنزر پارکہ مز ٹھانڈا ٹھانڈا ام کنزر پارکہ مز واتان بہت نیران میون پتر تو بہ اس نیران امے امے دب امے دب نیران میون بوے میون میون پتر تو بہت نیران اس کران اس نیران اس پکا پکا ٹھانڈان اس اڑین جائیں فوٹو دان اڑین جائیں نمبر دان اڑین جائیں کیا بہت کر سرس بہت دان میون بوے ما وچ کن جائے من اوڑ گھنٹہ بہت واتا کنزر پارکہ بہت ونان سی سی ٹی وی کرتو چیک ام ونان کنزر ونان کنزر پارکہ ول نا اس کنسے پہ بہت ونان اگر اس بہ ونان مس ٹرسٹ والن پہ شک مگر شک چھس بہ کر ٹرسٹ والن پہ کہین تہ بہت کر کنسے پہ شک مگر یہ ونان امن اگر ٹھیک میون بوے تروک تہ کیاز تروک پانچ لڑکہ کیاز تروک تہ الگ یل تن امس گو کہ یہ اس ٹرسٹس پہ آسان امن آج گوڈنچ لٹ کورمت امن کرن بیاکھ امن کرن بیکس جائے کرن شفٹ اس امن گھن بیکس جائے امو ترمت پانچ لڑکہ پانچن لڑکو مز کیاز مود اخ لڑکہ یہ میون بوے کیاز مورک یہ پانچ لڑکہ ژور لڑکہ گوئی کت یل مارہ کھا تیل مارہ سارے لڑکن یہ مور یتن یہ امن مور تیل کی مور یہ نت مورمت امو ٹرسٹ والو امو یہ پٹھ اس تمو مورمت نت یہ بچو مورمت بس کر پولیس یہ گزارش بس بہت یسان انصاف بہ انصاف بہت یسان مے تم بو سند قتل کڑت یہ کم مور یہ کم ہی مور بس نال مز دپان نال مز گو یہ ایکسیڈنٹ مگر ایکسیڈنٹ چھ یہ مرڈر کیا یہ مرڈر امس اس لوت یہ اس نکرس مز ترومت بس یہ نکرس مز یہ اس نکرس مز حالات اس بر امس اس سوری پان تر پھٹر امس اس نار پھٹر خیر شاکر کی آخر کار کس طریقے سے موت ہوئی ہے اور کس طریقے سے ان کے ساتھ یہ انسیڈنٹ پیش آیا ہے یہ بڑی سوچنے والی بات ہے پولیس کی جانب سے کاروائی کی گئی ہے مزید کیا کاروائی نکل کے سامنے آتی ہے اور آخر کار کس نے لی 16 سال کے شاکر کی جان اور کن وجوہات پر جو ہے اس طریقے کی گنونی اور گری ہوئی حرکت جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا حال کیا ہے فیملی کا کیا حال ہے اور اس بہن کا کیا حال ہے جو اس وقت جو ہے انصاف کی گوہار لگا رہی ہے کیا آج کل اتنا آسان ہو گیا ہے کسی کی بھی جان لینا پولیس کو چاہیے کہ وہ اس پہ جلد سے جلد کاروائی کرے تاکہ اس کی جو باقاعدہ طور پر اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے وہ سامنے آئے دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید